مرزا اعلیٰ جہان تشیع آیت اللہ العظمیٰ سید صادق حسینی شیرازی دامثلو کے کلام میں سربراہ مذہب شیعہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی شخصیت کا تذکرہ۔ سربراہ مذہب شیعہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے ایام شہادت کے ساتھ ساتھ جہان اسلام عزا اور ماتم میں غرق ہیں۔ دنیا جہاں اس امام کی مظلومیت پر سیاہ پوش ہے، جو اس دور میں بشریت کو ہدایت کرنے والے، ہر طالب پر حق و حقیقت کو آشکار کرنے والے تھے۔ اسلام کی حفاظت، احکام کی نشر و اشاعت آپ کے وجود کی برکت سے ہیں، جو امام بحق صادق اور کلام اللہ ناطق ہیں۔